ایک دن میں ایک مدرسے وچ گیا، ایک خلیفے دے خلیفے دے مدرسے، وہ آپ کا خلیفہ ہے کو نہیں سی منڈا نے، اتنے کہ میرا نا ایک قمیض تو دھوتی میری رہ گئی مدرسے، کہ اتنے میں رکدا ہوں سن، انہیں دھو کے نا رکھ لیندے سن کپڑے میرے، تو میں اگلی بار جاؤں اتوں لے لینا سا، وہ دھوتی قمیض اتنے میری رہ گئی، ہاتھ چکسن میرے کھونڈا ہوں سی ابتدائی دنوں میں، انہیں ایک ڈنڈا بھی پھڑیا ہوا جی، وہ میں کھڑکی بھی جو تکیا کہ ایک منڈا بیٹھا ہوا تہمت بن کے کرتا میرا پا کے، جی بالکل میں تقریر کرتا نا پوری مجھے تقریر کر، ہوئے سرکار اول سرکار آخر سرکار ظاہر سرکار باہر، مینو باہر محسوس ہوا کہ میری کوئی کیسٹ چل رہی ہے، کھڑکی چوں میں ویکھیا تو کرتا میرا پایا دھوتی پائی ہوئی بیٹھا، میں کہا سبحان اللہ نقل بھی ماری ہے تو ماری سونی ہے جنا، سمجھ میں آئی؟ یہ جی ہوئے نکی نکی کرتے ہیں، پورے چنگی گل ہے برا نہ محسوس کرو، اصل آپ بھی ہاں جی کرتے رہے ہیں کہ بلا افتخار صاحب آپ میں اصل سارے کرتے رہے ہیں چھوٹے چھوٹے، یہی کم اصا نقل نقل فلانا مول ایسے کرتے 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 پائی فضل دے ویلے دا کچھ پتہ نہیں ہوتا، رب کعبہ دی قسم جا کے میں آ گیا، فضل دے ویلے دا کوئی پتہ نہیں ہوتا، وہ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک بندہ یاد کرتا تھا نا، یا غوث پاک یا غوث پاک یا غوث پاک یا غوث، وہ ایک دڑے قدرتی انہیں منہ جو نا یا غوث پاک ویلا فضل دے سے بابا رسے دے یاد کھلوتے سا، این جی وہ بڈھی کا واقعہ لکھا ہوا ہے مائی کا، وہ شاہ ولی اللہ محدث سے دل بھی انہوں کے والد نے انہوں نے لکھا بھی وہ بڈھی مائی سی، وہ جو کوئی مسئلہ کرتی سی نا کوئی پریشان ہوتی سی کوئی خبر سنتی سی تو مائیاں کی عادت ہوتی ہے کچھ نہ کچھ پڑھدیاں رہدیاں، تو مائیاں جتنی محبت میں نے اس زمین پر کسی کو کرتے ہوئے دیکھی نہیں، سمجھ آئی جی، وہ مائی حضور پاک نال محبت کرے ہر ویلے آ کے یا رسول اللہ، جو کوئی گل سنے نا یا رسول اللہ یا رسول اللہ، وہ عادت بن گئی مائی، جو کوئی اعلان کرے جی فلانا کوئی فوت یا رسول اللہ، کوئی آ کے بندہ چھت تو ڈگ گیا یا رسول اللہ، وہ عادت بن گئی، کوئی گھبرائے جائے گھبرا جائے تو بھی آ کے یا رسول اللہ، خوش ہوئے تو بھی آ کے بس چلدیا پھردیا یا رسول، تو میرے کلیجے تک کہ چپ ہو کے سنتے بھی میرے، یہ برکت بھی اتنی ہے میرے کلیجے کے ٹکڑے، بڈھی فوت ہو گئی، جدو بڈھی فوت ہوئی چار منڈے سن وہ دب کے انہوں قبر چاہ کے رات چوہاں کی خواب چاہیے، انہیں آ کے اما تیرے کیا ہوا، انہیں کیا ہونا کہ تصا کہڑے کوڑے مینو تصا نیرے کوٹڑے بھی دب کے آ گئے، ہے تمہیں نہیں پتا اتنے تو نیرا ہی نیرا سی، اتوں کالیاں شکلان لمے وال انہوں کے ایڈے ایڈے فٹ فٹ دند انہوں کے دو آئے میرے کو، میں تو پوچھے ڈر گئے سچ تو دس، انہیں آ کے اما پھر کیا ہوا، آ کے اگلی گل ہے تو تمہیں پتا، انہیں آخیا اما کہڑی اگلی گل، انہیں بچو جدو میں ڈرتی سی تو میرے منہ چو نکلتا سی یا رسول اللہ یا رسول کون ہو میں فرمایا نے میں جن صبح شام یاد کر دے رہے لپے سکھ جان گے این جی، اور ایسے دیکھنا آستہ آستہ کچیاں ہی آستہ آستہ پکا ہوں گا، تم جتنے بیٹھے ہو سٹیج سے ایمان دسو سارے پہلے کچی نہیں پڑھتے سے، بولو نا جی تو سمجھ، ہاں جی بے شک پڑھتے ہاں جی پڑھتے سی،
نہیں دسو رنگ لاگت لاگت لاگے رنگ لاگت لاگت کچی ہوئی بندہ پکا ہوتا ہے نا آستا آستا کہ پتہ اتنے کوئی خادم رضوی بیٹھے ہو کیا خبر ان میں کوئی احمد رضا بیٹھا ہو کیا خبر ان میں کوئی غزالی بیٹھا ہو کیا خبر ان میں کوئی عبد الرحمان جامی بیٹھا ہو سن سارے تو پڑھنا نہیں آتا ویسے کئی نو پڑھنا آتا ہے سارے تو انے نہیں آتے اکھاں لے بھی آتے نے لیکن 99% انے آتے ہیں اس واسطے انہوں نے سمجھ نہیں آتی اکھاں لے بھی آتے ہیں کہڑے اچا بولو اکھاں لے بھی آتے انہوں نے سارا پتا